जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके साथ शेयर करनी है। खान साहब ने आज अदालत में पेश होना है। उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर लीडर से अब से कुछ देर पहले मेरी बात हो रही थी। उन्होंने कुछ चीजें मेरे साथ शेयर की हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। उसके अलावा कुछ और चीजें भी हैं। कोशिश होगी कि आज की इस लाइव जो ब्रॉडकास्ट है उसके अंदर वो भी आपके साथ शेयर की जाए। अच्छा, सबसे पहली चीज ये है कि इमरान खान के ऊपर आज हमला हो सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर लीडर से अभी मेरी लाहौर में बात हुई। उन्होंने कहा कि आज खान साहब को पेश होना है अदालत के अंदर और हमारे पास ऐसी इतलात हैं कि उनकी सिक्योरिटी को शदीद खतरा है, उनके ऊपर हमला हो सकता है। और इसी वजह से हमने अदालत से रिक्वेस्ट की थी कि उनको दूसरे गेट से अंदर जाने की इजाजत दी जाए, उस गेट से अंदर जाने की इजाजत दी जाए जहां पे ज्यादा रश नहीं होता। लेकिन वहां से उनको अंदर जाने की, उनकी गाड़ी को अंदर ले जाने की इजाजत नहीं दी गई, जिसकी वजह से अब उनको दूसरी तरफ से जाना पड़ेगा अगर वो जाते हैं। और उधर हमें ये खदशा है कि एक तो वहां पे रश बहुत ज्यादा होगा, उनको धक्के लग सकते हैं, जिस तरह उनकी जो टांग की सिचुएशन है वहां पे भी नुकसान हो सकता है। बहुत सारे लोग इसमें चीज ये एक बात कर रहे हैं और बार बार ये बात दोहराई जा रही है कि खान साहब देखें जी, पिंडी के जलसे में भी गए थे, वहां पे भी तो लोग थे, क्या वहां पे कोई मसला नहीं था? वहां पे भी तो उनकी टांग में इशू था। वहां पे समझने की चीज ये है कि वो जो पिंडी में जलसा था या जहां पे उन्होंने लॉन्ग मार्च के में वो गए थे, वहां पे सिक्योरिटी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के पास थी। जी हाँ जी, वहां पे जो इंटरनल सिक्योरिटी थी, जहां पे खान साहब के आगे पीछे जो थे लोग, वो पीटीआई की अपनी सिक्योरिटी थी। उस सिक्योरिटी हिसार में खान साहब को लेके जाया गया। लेकिन अदालतों में आजकल जिस तरह धक्के लग रहे हैं, जो कुछ होता है वो आपके भी सामने, मेरे भी सामने, शेख रशीद साहब के साथ जो हुआ, फवाद चौधरी साहब के साथ जो कुछ होता रहा, तो ये खदशा है कि वहां पे सिक्योरिटी इनके हाथ में तो नहीं होगी। सिक्योरिटी के लिए वहां पे दीगर जो सिक्योरिटी एजेंसियां हैं, सिक्योरिटी उनके पास होगी, तो वहां पे धक्कम पेल हो सकती है। जिसकी वजह से एक तो खदशा ये है कि उनकी जो टांग है वो दोबारा इंजर्ड ना हो जाए, या फिर उस ऑब्वियसली अगर उसको झटका लगता है, वो खुदा ना खास्ता वहां पे कहीं गिरते हैं या कोई ऐसी बात होती है, तो उसका खदशा। और दूसरा खदशा ये है जो उनकी सिक्योरिटी के हवाले से है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि हमारे पास ऐसी इतलात हैं, खान साहब ने खुद भी इसका जिक्र किया कि जनाब खान साहब के ऊपर हमला होगा। और आज की ये जो विजिट है, ये जिस तरीके से पहले से ही अनाउंस हुआ है, इतने दिन से कहा जा रहा है कि जो उनको अदालत में पेश किया जाए, और अब तो ये भी पता है कि जनाब इस गेट से नहीं जाएगा, उस गेट से जाएगा। तो किसी ने भी अगर उनको टारगेट करना है तो ये सारी चीजें उनके सामने हैं। तो ये उनका मौकिफ है और वो ये कह रहे हैं कि खान साहब की जान को खतरा है। उसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि जनाब उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है, FIA का कोई केस उन पे हो सकता है। तो तहरीक इंसाफ वाले मुख्तलिफ जो इस सिलसिले में जिसे आप कह सकते हैं इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं। अब खान साहब की जान को खतरा है या नहीं खतरा है, एक तो अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पहले उनके ऊपर हमला हो चुका है, और वो जो हमला हुआ वो वजीराबाद के अंदर हुआ, पंजाब के अंदर ही हुआ। इस वक्त भी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर उनको पेश होने के लिए कहा जा रहा है। और हुकूमत खुद भी कह चुकी है, वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब भी ये कह चुके हैं कि इमरान खान के ऊपर हमला हो सकता है। आपको याद होगा जब वो लॉन्ग मार्च के लिए आ रहे थे तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि दहशत गर्दी का जो है खतरा है, कोई गैर मुल्की एजेंसी उनको टारगेट कर सकती है। तो ये सारी चीजें हमारे सामने हैं। अच्छा, एक और चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के हवाले से फवाद चौधरी साहब का एक बयान है। फवाद चौधरी साहब ने एक निजी टीवी चैनल में बात करते हुए नादिया मिर्जा साहिबा के प्रोग्राम में ये कहा कि उनको इस तरह की खबरें मिल रही हैं कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो अगली दफा सदारत के उम्मीदवार बनेंगे। जी हाँ जी, अगली दफा वो सदारत के उम्मीदवार बनेंगे। फवाद चौधरी साहब ने यह कहा कि इस तरह की खबरें गर्दिश कर रही हैं कि वो नून लीग के उम्मीदवार होंगे सदारत के, उनसे वादा किया गया है। अब कि इस खबर में कितनी सदाकत है ये तो नहीं पता, लेकिन वो फवाद चौधरी साहब ये कह रहे हैं और वो सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और वो ये कह रहे हैं कि इस्लामाबाद में ये खबरें गर्दिश कर रही हैं। अगर इस्लामाबाद में ये खबरें गर्दिश कर रही हैं तो यकीनन फवाद चौधरी साबिक मिनिस्टर रह चुके हैं, उनके अपने सोर्सेज भी हैं, तो कहीं ना कहीं से तो उनको ये खबर आई होगी। बाकी इलेक्शन कमीशन का जो किरदार है इलेक्शन ना करवाने के सिलसिले में, वो आपके भी सामने और मेरे भी सामने है। वो कोई लगता इसी तरह है कि वो भी कोई इलेक्शन कराने के मूड में नहीं है। वो एक तो गवर्नर साहब भी नहीं लिख रहे, ऊपर से इलेक्शन कमीशन का जो रवैया है वो सामने, और उसके ऊपर एक बड़ी बहस हो सकती है, बड़ी तनकीद हो सकती है। लेकिन ये जो खबर है, अब देखते हैं इसमें कितनी सदाकत है। क्या उनको चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को आगे सदारत का ओहदा दिया जा सकता है? क्या वो नून लीग के उम्मीदवार हो सकते हैं? माजी में भी नून लीग के ये उम्मीदवार रहे हैं
یہ میری مراد ہے کہ ماضی میں بھی اس طرح کے جو سرکاری افسران یا جج صاحبان جو ہیں وہ نون لیگ کے امیدوار رہے ہیں صدارت کے. رفیق تارڑ صاحب صدر بن چکے ہیں ماضی کے اندر, وہ بھی جج تھے, اور وہ جس بینچ میں تھے, اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے ان کے حوالے سے کیا کچھ کہا, وہ سب ریکارڈ کا حصہ ہے. اور ابھی بھی یہ سمجھا جا رہا ہے کہ جس طرح وہ چیف الیکشن کمشنر صاحب اور ان کا ادارہ جس طریقے سے بہیو کر رہا ہے, کام کر رہا ہے, اس پہ پی ٹی آئی یہ الزام لگاتی ہے کہ یہ حکومت کی بی ٹیم بنے ہوئے ہیں, نون لیگ کے بیانیے کو لے کے چل رہے ہیں, اور ایک صاف اور شفاف چیز لکھی ہوئی ہے آئین کے اندر کہ آپ نے الیکشن کروانا ہے, یہ وہ الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں ہے. اچھا, چیتے کے حوالے سے کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چیتا جو ہے وہ جنرل صاحب کا نہیں ہے میری تحقیقات کے مطابق جن جنرل صاحب کا نام آ رہا ہے. آج پھر ایک میڈیا نے بھی رپورٹ کیا کہ انہوں نے بھی کوئی انویسٹیگیشن کی ہے اور وہ جنرل صاحب کا چیتا نہیں ہے, ان کے گھر میں تو بیسمنٹ نہیں ہے, پر جس کا بھی چیتا ہے, پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ چیتا رکھنا کوئی اچھی بات نہیں ہے, جنگلی جانور ہے, اس کو جنگل میں ہی رہنے دیں, اس کو اب انسانوں کی آبادی میں لا کے رکھیں گے تو پھر اس طرح کے مس ہیپس تو ہوں گے. لیکن یہ انفارچونیٹلی بہت ساری میں ایسی ویڈیوز سوشل میڈیا پہ دیکھتا ہوں کہ جہاں بڑے فخر سے لوگوں نے اس قسم کے جانور رکھے ہوئے ہیں, پر یہ از نتھنگ مور دین جہالت, اس سے زیادہ میں اور کچھ نہیں کہوں گا. اچھا, اب مریم بی بی نے ایک انٹرویو دیا, اس کے اوپر بڑی بحث چل رہی ہے اور بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب وہ انٹرویو ایسا تھا, کوئی کہہ رہا ہے جی بڑا ہلکا پھلکا انٹرویو تھا, اس میں کوئی کاؤنٹر کوشچن نہیں کیے گئے, اور وہ جو انہوں نے بات کی کہ ساکھ ڈر مہنگائی نہیں کرنا چاہتا, اس کے اوپر میمز بھی بن رہے ہیں, مذاق بھی ہو رہا ہے, سب کچھ وہ چل رہا ہے کہ جناب مہنگائی اس سے زیادہ اور وہ کیا مہنگائی کریں گے. پر اینی وے, اس میں ایک بات انہوں نے کہا کہ اپنے اوپر ہونے والے مظالم کے حوالے سے انہوں نے ایک بات کہی کہ جناب وہ وہاں پہ ہمارے پاس ایک چولہا اور ایک فرائنگ پین تھا, چولہا اور ایک فرائنگ پین تھا, یہ سمجھنا بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے. انہوں نے کہا کہ چولہا اور ایک فرائنگ پین تھا اور ہم اس فرائنگ پین سے استری کرتے, یہ اپنے اوپر ہونے والے مظالم کے حوالے سے وہ بتا رہی تھی. اب اس مائنڈ سیٹ کو سمجھنا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ اپنے اوپر جو ظلم ہے اس میں وہ بتا رہی ہیں کہ جناب ہمارے پاس چولہا تھا اور ایک فرائنگ پین تھا, اور جیل کے اندر اس سے میں استری کر کے, ہم اس سے استری کر کے کپڑے پہنتے تھے. مطلب وہ ان کی انٹائٹلمنٹ کا اندازہ لگائیں کہ وہ جیل میں بھی ان کو استری والے کپڑے چاہیے, جیل میں بھی ان کو وہ سب کچھ چاہیے. تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کس طرح کا مائنڈ سیٹ ہمارے اوپر حکمرانی کرنا چاہتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو ہر حالت میں اپنے آپ کو عام بندے سے بہتر سمجھتے ہیں, عام بندے سے اوپر سمجھتے ہیں. یہ عام بندے کو کی حیثیت کیا ہے, کیا انہوں نے آج تک یہ بتایا کہ جیل کے اندر جو دوسرے لوگ رہتے ہیں ان کی کیا حیثیت ہے, ان بیچاروں کی کیا حالت ہے, ان کو روٹی کیا ملتی ہے, ان کے واش روم کیسے ہیں, وہاں پہ ان کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا ہے. ان میں سے کسی ایک لیڈر نے بھی باہر نکل کے آپ کو یہ بتایا کہ جیل کے اندر دوسرے لوگوں کی کیا حالت ہے. یہ اپنا ہی غم رو رہے ہیں, اور رو رہے کیا کہ جی فرائنگ پین سے کپڑے استری کرنے پڑتے تھے جیل میں. یہ ہمارے اوپر ہونے والا ظلم ہے. یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے کہ ہمارے اوپر اتنا زیادہ ظلم ہو رہا ہے کہ ہم جیل کے اندر کپڑے بھی صحیح طریقے سے استری کر کے نہیں پہن سکتے, یا پھر ہمیں فرائنگ پین سے استری کرنے پڑتے ہیں. اچھا, اب یہ اور پھر میڈیا بھی اس کو اسی طرح رپورٹ کرتا ہے. آپ نے یوکرین کی وار دیکھی ہوگی, اس کو جس طریقے سے ویسٹرن میڈیا نے رپورٹ کیا وہ بھی ایک بہت بڑی کیس سٹڈی ہے. اس میں ویسٹرن میڈیا نے پہلی دفعہ مغرب میں رہتے ہوئے احساس ہوا, مغرب میڈیا کی کوریج دیکھتے ہوئے احساس ہوا کہ جیسے پہلی دفعہ کوئی پناہ گزین آ رہے ہیں, کوئی ریفیوجیز آ رہے ہیں جن کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے, جس ملک کے اندر ایک وار ہو رہی ہے. وہ جناب آپ کو یہ بتاتے تھے کہ یہ دیکھیں جی یہ بالکل ہمارے جیسے لوگ ہیں, ان کی چمڑی بھی سفید ہے, اور یہ دیکھیں بڑا ظلم ہو رہا ہے, بچے جا رہے ہیں. بھائی افغانستان میں, عراق میں, شام میں آپ کو نظر نہیں آیا جو پورے ملک آپ نے تباہ کر دیے. لیکن وہ کوئی بدنیتی سے نہیں کہہ رہے تھے, یہ ان کا مائنڈ سیٹ بن گیا. ان کے ذہن میں یہ ہے کہ ہم دوسروں سے بہتر ہیں. یہ جو بچہ ہے, جو یہ گورا بچہ ہے, یہ گورا خاتون ہے, یہ جو گوروں کا ملک ہے, یہ دوسروں سے بہتر ہے. وہ دوسرے تو مطلب ادھر خیر ہے, ادھر 1000 2000 لاکھ 2 لاکھ بندہ مر بھی گیا, بچے بے گھر ہو گئے, عورتیں بیوہ ہو گئی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب یہ وہ جینونلی اس کو وہ سمجھ نہیں سکتے. تو وہ جب انہوں نے ادھر اپنے ہاں دیکھا یوکرین میں, ان کو وہ ایک بہت بڑا ظلم نظر آیا. اسی طرح یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے کہ یہ اپنے سے آگے سمجھ نہیں سکتے, دوسروں کو یہ اس لیول پہ انسان ہی نہیں سمجھتے جس لیول پہ یہ اپنے آپ کو انسان سمجھتے ہیں. اس وجہ سے ان کے ذہن میں یہی چیز بہت بڑا ظلم ہوتا ہے کہ دیکھیں جی کپڑے ہمارے استری کرنے کی سہولت صحیح نہیں تھی,
کپڑے استری کرنے کی سہولت صحیح نہیں تھی، یہ جیل کے اندر ظلم تھا. باقی وہ کہتے ہیں جی موت کی چکی میں کون سا چولہا ہوتا ہے، کون سا فرائنگ پین ہوتا ہے، وہ آپ کو بھی پتا اور مجھے بھی پتا ہے. لیکن اس کے اوپر تنقید کے بجائے اس مائنڈ سیٹ کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جو مغرب کے اندر ہوتا ہے، جو اپنے آپ کو اتنا انٹائٹل سمجھتا ہے کہ ایک مغربی ملک کے اندر کوئی چیز ہو جائے تو وہ دیکھیں اس پہ قیامت آ جاتی ہے، پوری دنیا اکٹھی ہو جاتی ہے. لیکن آپ لیبیا، شام، عراق، افغانستان تباہ کر دیں، اس کا ان کو پتہ ہی نہیں چلتا. پتہ اس لیے نہیں چلتا کہ وہ ان کے مائنڈ میں وہ چیز ہے ہی نہیں ہے، ان کا ذہن اس چیز کو کمپریہینڈ ہی نہیں کر سکتا. جب آپ ایک چیز کو اس درجے پہ ہی نہ رکھیں، دوسرے کو آپ انسان ہی نہ سمجھیں، تو پھر آپ جو ہے اس چیز کو نہیں سمجھ سکتے. تو اس بات کو آپ مذاق نہ اڑائیں جب آپ یہ کہتے ہیں یہ فرائنگ پین والا. اس مائنڈ سیٹ کو سمجھیں کہ یہ کتنا انٹائٹلڈ مائنڈ سیٹ ہے، اور یہ جب ہمارے اوپر حکمرانی کرنا چاہتے ہیں اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ ہم ان سے بہتر ہیں، ہم صرف ان کے اوپر حکمرانی کریں گے، ہم ان کی طرح نہیں ہو سکتے. تو کتنی اچھی بات ہوتی کہ جو آپ نے ٹائم جیل میں گزارا ہے، ان میں سے کوئی بھی نکل کے باہر کہتا کہ ہم یہ جیل ریفارمز کریں گے، جیل کے قیدیوں کے ساتھ یہ ہوگا، ان کی بہتری کے لیے یہ کریں گے. نہیں، باہر نکل کے بھی کیا بتایا گیا کہ فرائنگ پین سے ہمیں کپڑے استری کرنے پڑتے تھے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.